बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो। नाज़रीन, इंतखाबात हो चुके। पहले कहा जा रहा था कि इंतखाबात के इनेकाद के बाद पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम होगा और सियासी इस्तेहकाम की वजह से मुआशी इस्तेहकाम भी पैदा होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा महसूस नहीं हो रहा। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में इंतशार बरपा है। जी नाज़रीन, पूरे पाकिस्तान में इंतशार बरपा है। गुज़िश्ता रोज़ आपने सिंध में देखा होगा कि जिस तरह से तमाम जमातों ने मिलकर जो उधम मचाई, जबकि सबसे ज्यादा करप्शन खैबर पख्तूनख्वा में हुई है, लेकिन इन जमातों को वहां जाते हुए तकलीफ होती है। लेकिन निशाना सिंध है, और अगर निशाना इनका सिंध है और निशाना इनका सिंध सिंध का दारुल हुकूमत है, तो फिर असल वजूहात क्या हैं, इसके मुहरकात क्या हैं, और जो वोट कास्ट हुआ, जो इंडिपेंडेंट जो उम्मीदवार जीते, असल वो वोट किसका था और जिसका वोट है वो क्या चाहता है। यानी इमरान खान की मैं बात कर रहा हूं कि आखिर क्या चाहता है। इसके अलावा इस्टेब्लिशमेंट किस हद तक इन मामलात में मुलविस है और किस तरह के इल्जाम आयद किए जा रहे हैं, ये तमाम उमूर आज के विलाग में शामिल होंगे। आपसे इल्तमास है कि अगर आपको मेरा विलाग अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। नाज़रीन, जिस तरह मैंने बात की कि इस वक्त पाकिस्तान में इंतशार बरपा है। पहले ये महसूस किया जा रहा था कि इंतखाबात के इनेकाद के बाद पाकिस्तान में इस्तेहकाम पैदा होगा, सियासी इस्तेहकाम पैदा होगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरे मुल्क में एक उधम बचा रखा है, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तान में इंतशार चाहता है, इमरान खान मुल्क में मुआशी तबाही चाहता है, इमरान खान मुल्क में सियासी इंतशार चाहता है। इसलिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। यही वजह है कि IMF को जो खत लिखा गया है, उसके मुहरकात, उसके जो मतलब उसका जो अपना जो उनकी ख्वाहिश की तकमील नहीं हो पा रही। ये जब से इमरान खान इक़्तिदार से अलग हुए हैं, तब से ये इनकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान कम से कम पाकिस्तान को तो जो है वो दिवालिया हो जाना चाहिए और पाकिस्तान को तो डिफॉल्ट हो जाना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान डिफॉल्ट क्यों नहीं हुआ। अब IMF को खत लिख दिए गए हैं और इमरान खान का ये कदम इंतहाई इमरान खान को महंगा भी पड़ेगा और भारी भी पड़ेगा, और यही इकदाम PTI के लिए भी बहुत भारी पड़ने जा रहा है। यूं समझ लें कि शायद एक और साइफर केस की तिर्द का एक और केस बनने जा रहा है। अब देखते हैं कि क्या होता है। इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि पाकिस्तान में इंतखाबात के दौरान जो भी वोट मिला वो शख्सियत को वोट मिला, वो वोट मिला इमरान खान को, लेकिन इमरान खान खुद जेल में है। और फिर जिन वकला को इमरान खान ने खुद को जेल से बाहर निकालने के लिए हायर किया था, अनफॉर्चुनेटली वो वकला तो पहुंच गए पार्लियामेंट में, और जिन वकला को इमरान खान ने हायर किया था कि मुझे जेल से बचाएं, उन्होंने ही इमरान खान को उनकी जोजा समेत न सिर्फ जेल में डलवाया बल्कि उन्हें भारी सजाएं भी दिलवाई। इस वक्त अगर ईमानदारी से हम बात करें तो तोशाखाना केस हो, साइफर हो या इद्दत में निकाह का केस हो, इन तमाम केसेस में इमरान खान की लीगल टीम की नाकामी नजर आती है। उन्होंने केस को लड़ा ही नहीं, क्योंकि उन्होंने केस को समझा ही नहीं था। अब समझेंगे तो ही लड़ेंगे ना। समझा इसलिए नहीं कि उनका ध्यान तो था PTI पर कैसे कब्जा करना है, उनकी तवज्जो थी कि हमने MNA कैसे बनना है, उनकी तवज्जो थी कि हमने पार्लियामेंट में कैसे पहुंचना है, उनकी तवज्जो या उनका जो अपना यूं समझ लें कि उनका टोटल जो तवज्जो या ध्यान था वो इमरान खान की तरफ नहीं था। उनका महवर इमरान खान नहीं था, लेकिन इमरान खान के नाम पर उनको पार्लियामेंट में जरूर पहुंचना था। आप देख रहे होंगे कि कभी गौहर खान, बैरिस्टर गौहर अली को चेयरमैन नामजद कर दिया जाता है, फिर उसको हटा दिया जाता है, फिर किसी और को कर दिया जाता है। माफ कीजिएगा, ये चीजें चल रही हैं, ये चीजें मुतवातिर चल रही हैं। अब पिछले दिनों आपने खुद देखा होगा, फिर उसके बाद फिर जो है वो क्या नाम है उसका, जो कहता है बढ़ गया, उन्होंने खैर शेर अफजल ने जो है वो बैरिस्टर गौहर पे कितने घटिया और संगीन इल्जामात लगाए, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि PTI तकसीम हो चुकी है। बहरहाल मैं इस तरफ ज्यादा नहीं जाना चाहता कि PTI तबाह हो चुकी और PTI को जो वोट मिला, लेकिन इसके बावजूद PTI ने अकल का इस्तेमाल नहीं किया। PTI आज भी इंतशार की सियासत चाहती है, और क्योंकि PTI ने एक जनरेशन तैयार की है, जो जनरेशन कुछ नहीं जानती, जो जनरेशन सिर्फ ये जानती है कि इमरान खान क्या चाहता है, ये जनरेशन सिर्फ ये जानती है कि इमरान खान का हुक्म माना है,
یہ جنریشن صرف اتنا جانتی ہے کہ عمران خان کہے تو ہم نے GST پر بھی چڑھ دوڑنا ہے. یہ جنریشن جانتی ہے کہ اگر عمران خان کہے تو ہم نے پارلیمان پر بھی چڑھ دوڑنا ہے. جس طرح گزشتہ روز JY کہ راشد محمود سمرو صاحب نے جو تماشا یہاں پر کیا، حقیقت میں یہ ہے کہ راشد محمود سمرو سچ میں ہار چکے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں میں جیت چکا ہوں. تو بھائی جیت چکے ہیں، کیا کر سکتے ہیں. اس وقت ناظرین قومی اسمبلی میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ 336 کے ایوان میں تمام تر 6 جماعتی اتحاد بننے کے بعد بھی 2/3 اکثریت حاصل نہیں کی جا سکی. ان کو 2/3 اکثریت کے لیے مجموعی طور پر 224 اراکین کی سپورٹ چاہیے تھی، لیکن ان کے پاس اس وقت 206 ہے. میرے خیال میں اس وقت 206 ہے. ان 206 میں PMLN کے 108 ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے 68 ہیں، MQM کے 22 ہیں، PMLN کے 5 ہیں، IPP کے 3 ہیں اور دیگر کچھ جماعتیں جن کے 1-1-2-2 ہیں. تو ان تمام کو ملا لیں تو بمشکل 206 کی تعداد بنتی ہے. 2/3 اکثریت پھر بھی نہیں بن سکی. اب یہ وہ قانون سازی نہیں کر سکیں گے، یعنی آئین میں تبدیلی کا یا آئینی ترامیم کا ان کے پاس اس وقت اختیار نہیں ہے، کیونکہ ایسی ہی حکومت اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی. پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا عمل دخل رہا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جس کو چاہتی ہے اقتدار میں بٹھا دیتی ہے، جس کو چاہتی ہے نکال دیتی ہے. کبھی RTS بیٹھ جاتا ہے، تو کبھی الیکشن مینجمنٹ سسٹم بیٹھ جاتا ہے، کبھی انٹرنیٹ بند کر دیا جاتا ہے، تو کبھی اپنے مقاصد کے حصول کے لیے ٹویٹر کو بند کر دیا جاتا ہے، کبھی سوشل میڈیا پہ قدغن لگا دی جاتی ہے. ناظرین کل تک یہی اسٹیبلشمنٹ ایک دہشت کا نام تھا. ان کے ہاتھ میں جو رائفل ہے یہ سرحدوں پر حفاظت کرنے کے لیے ہے کہ نہیں ہے، لیکن اس رائفل نے پاکستان کے عوام کے دلوں میں ایک خوف پیدا کر رکھا ہے، ایک دہشت پیدا کر رکھی تھی. اس دہشت کو توڑا اپنا سوشل میڈیا نے. سوشل میڈیا وہ پلیٹ فارم بن چکا ہے کہ جس کو آپ کنٹرول ایسے آرام سے نہیں کر سکتے. آپ سوشل میڈیا پہ قدغن نہیں لگا سکتے. ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ پاکستان پورے میں سوشل میڈیا کو ٹوٹلی بند کر دیں، اور پھر آپ صرف ہمیں PTV دکھائیں، اور PTV پر آپ ہمیں اپنے ترانے چلائیں تاکہ ہم سیکھ سکیں کچھ ان سے. کیونکہ اب وہ چیزیں آپ کا وہ ختم ہو چکا ہے. آپ کی اصلیت عوام کے سامنے آ چکی ہے. تو اس لیے آپ جو ہے وہ جمہوریت کو، آپ نے جمہور کو جمہوریت سے الگ کیا، آپ نے جمہوریت کو پارلیمان سے الگ کیا، آپ نے پارلیمان کی جڑیں کمزور کرنے کی کوشش کی، آپ نے پولیٹیکل سسٹم کو کرپٹ کیا، آپ نے پولیٹیکل سسٹم کی جڑوں میں نفرت کا، کرپشن کا تیزاب ڈالا. آپ نے اتنی نفرت ڈالی. کبھی آپ نے لسانیت کی نفرت ڈالی، کبھی آپ نے جو ہے وہ فرقہ واریت کا تیزاب ڈالا، تو کبھی آپ نے غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹ کر آپ نے تباہی مچائی. لیکن آج اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، یعنی وہ سیاستدان، اسٹیبلشمنٹ سے متعلق وہ سیاست میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ پہلے آپ ذرا سن لیں کہ یہ جاوید ہاشمی صاحب ہیں اور یہ سینیٹر عمر فاروق صاحب ہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں. کیونکہ سب سے بڑی جو بیماری ہے اس ملک کو، جب ملک بنتے ہی یہ بیماری لگ گئی، یہ کینسر لگ گیا اسٹیبلشمنٹ کا. جائیں بتا تلاش کریں کسی کمانڈر ان چیف کو جو ملک کے اندر ملے آپ کو، صاحب کا کمانڈر ان چیف کو. آپ نے مسنگ پرسنز پہ آنکھیں بند کی تو آج آپ کے مینڈیٹس مسنگ ہوئے. کل آپ لوگوں کے باقی چیزیں مسنگ ہوں گی. کل آپ کا یہ نظام، آپ کا آئین مسنگ ہوگا. آج آپ کے APS کے جو بچوں کو کے قاتل ہیں وہ GHQ سے چھڑائے گئے. آپ کا سارا نظام آج یہی فوجی نظام چلا رہا ہے. اور ایک طرف اس کے خلاف ہم کھڑے نہیں ہو سکتے، کیونکہ آپ کھڑے ہوں گے تو آپ کو بچے کو مار دیا جائے گا. آپ نے اگر حقیقت بات کی آپ سے سیٹ لی جائے گی. الیکشن کمیشن نے کیا کیا ہے؟ جس ادارے نے یہ کروایا اس کے خلاف کیوں نہیں جائیں گے؟ جن اداروں کے وائس نوٹ صوبوں میں نکلے ہیں پیسے لیتے ہوئے ان کے خلاف کیوں نہیں جائیں گے؟ اور بولیاں لگائی ہوئی 20-20 کروڑ کی، اس کے خلاف کیوں نہیں جائے گا؟ اور پارلیمنٹ اتنی بڑی مجبوری ہماری بن جائے کہ اس کی ممبرشپ کے لیے ہم بوٹ چاٹتے رہیں. ناظرین اس کے بعد آپ مجھے بتائیں، کیا ان کے الزامات کو ہم جھوٹا ثابت کر سکتے ہیں؟ جس طرح جاوید ہاشمی کہہ رہا ہے
کہ اسٹیبلشمنٹ ایک کینسر بن کے ہمارے سیاسی کلچر کو چاٹ گئی ہے، بلکہ چاٹ بھی رہی ہے۔ اس وقت آپ اندازہ لگا لیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے پولیٹیکل سسٹم کو کس طرح بے بس اور کمزور اور لاچار بنا کے رکھ دیا ہے۔ افسوس ہوتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی پر کہ جس کا رہنما بلاول بھٹو زرداری اس سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ ان کے کاندھے اسٹیبلشمنٹ کے لیے استعمال نہیں ہوتے، لیکن انوار الحق کاکڑ کو سینٹ کا چیئرمین بنا دیا جاتا ہے۔ تو پھر صدر بھی تو کسی کو بنا دے نا، صدر بھی تو پوچھ لینا اسٹیبلشمنٹ سے کہ کس کو صدر بنانا ہے، تو اس کو آپ صدر بھی بنا دیں۔ مسٹر بلاول بھٹو زرداری صاحب، آپ مان لیں کہ آپ کے کاندھے اسٹیبلشمنٹ استعمال کرتی آئی ہے، اور انہی کاندھوں پر آپ کے جنازے بھی رکھتی آئی ہے، ان شہیدوں کے جن کے نام پر آج آپ سیاست کرتے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب، آپ یہ مت کہا کریں کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کا آلہ نہیں ہے۔ اگر نہیں ہے تو پھر آئینے میں جب آپ خود کو دیکھیں گے تو آپ کو انوار الحق کاکڑ نظر آئے گا۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ میں آگے جاؤں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور ایمل ولی عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما ہیں، ان کا کیا خیال ہے آپ کے اس پولیٹیکل سسٹم کے حوالے سے؟ اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح انتخابات پر اثر انداز ہو کر جو کچھ حاصل کرنے کی کوشش کی، اس کے حوالے سے ان رہنماؤں کا کیا کہنا ہے؟ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اس الیکشن میں ہماری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کے کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے۔ شرم آنی چاہیے۔ وردیاں عزت نہیں دیا کرتی، وردی کے اندر کردار عزت ادا کرتا۔ ہم یہ کوشش کریں گے کہ اس ملک پہ جو کرایہ دار نے قبضہ کیا ہے، اس ملک پہ جو چوکیدار نے قبضہ کیا ہے، جس چوکیدار کو ہم اور آپ تنخواہ دیتے ہیں ہماری حفاظت کے لیے، وہ چوکیدار حفاظت کے بجائے آ کے ملک پہ حکمرانی کر رہا ہے۔ یہ حکمرانی ہم ماننے کو تیار نہیں ہے۔ آج سے ہر قدم اس حکمرانی کے خلاف اور عوام کے حکمرانی کے گونگے اور بہروں کو اسمبلی پہنچا دیا گیا تاکہ پختونخوا کے حقوق اور وسائل کے لیے کوئی بات نہ کر سکے اور ان وسائل پر مقتدرہ کا قبضہ قائم رہے۔ یہ فیصلہ اب ہوگا کہ ممبران چننے کا اختیار عوام کا ہے یا نہیں۔ ممبران چننے کا اختیار یہاں پہ بیٹھے وردی والوں کا، کرنیلوں کا، ان کا ہے کہ 8 اور 10 اور 12 کروڑ روپے لے کے یہ آپ کے ممبران چنیں گے۔ یہ اختیار کس کا ہے؟ ہمیں فوج کے ٹٹو نہیں چاہیے، ہمیں ٹٹو ہو کے ٹٹو نہیں چاہیے، ہمیں اپنے نمائندے چاہیے، ہمیں اپنے دلیر نمائندی قوم کی نمائندگی کے لیے چاہیے۔ ہمیں گنگے بہرے لوڑو لنگلے نہیں چاہیے کہ جو غلامی کرتے ہوئے بوٹ پالش کرنے پہ ممبر بن جائے۔ یہ اختیار کس نے فوج کو دیا ہے کہ وہ بیٹھ کے میٹنگیں کرے، پیسے اکٹھے کرے، اربوں روپے اکٹھے کرے اور قوم کے نمائندے چنے؟ یہ وردی والے قومی چور ہے، قومی۔ انہوں نے پورے قوم کے حق پہ ڈاکہ ڈالا ہے۔ ان کو لٹکایا جائے، سزا دی جائے۔ قوم کے دشمن ہیں، گندے کے دشمن ہیں۔ ہم ان کو کبھی آقا نہ مانا تھا، نہ مانا ہے، اور ڈنکے کے چوٹ پہ کہتے ہیں کہ سر قلم کرے، ان کو کبھی مانیں گے نہیں۔ ہمیں میرے پاس خود جنرل فیض حمید صاحب آئے تھے اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ود ان دا سسٹم آپ جو کرنا چاہیں ہمیں اس پہ اعتراض نہیں ہوگا، لیکن آؤٹ آف دا سسٹم نہیں۔ تو میں نے انکار کر دیا تھا۔ تو اصل اعتراض میرا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے اور میں انہی کے اوپر دعویٰ کر رہا ہوں۔ تو اگر وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی نہیں ہوئی تو پھر یہ میں الزاماً ان کو کہہ رہا ہوں کہ پھر اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کا 9 مئی والا تو معاہدہ بات تو گئی پھر آپ کی۔ ریاستی اداروں کا ہمارے دل میں ان کے لیے احترام ہے، سیاست میں کیوں آتے ہیں؟ لیکن یہ کہ مداخلت کر رہے، اگر میرے پاس اتنا ذرا بھر کا بھی اختیار نہیں ہے کہ میں کسی ایک عام فوجی سپاہی کے بارے میں کوئی رائے دے سکوں ان کو، اور یہ پھر مداخلت تصور ہوگی اور یہ قانون اور ان کے نظام کے خلاف ہوگی، تو کیا یہ سیاست کی دنیا میں کوئی نظم و ضبط کی ضرورت نہیں ہے، کوئی آئین نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے؟
नाज़रीन, इसी इस्टेब्लिशमेंट ने पीटीआई को बनाया और आज इसी 9 मई के बाद इसी इस्टेब्लिशमेंट ने अब पीटीआई को एक कल्ट बना के रख दिया और वही कल्ट आज इस्टेब्लिशमेंट के गले में तमाम तर धांधली के बावजूद, तमाम तर करप्शन के बावजूद, तमाम तर इकदाम के बावजूद इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को पॉलिटिकल रिंग से बाहर नहीं रख सकी। क्या ये शर्म की बात नहीं है कि पीएमएल-एन की तमाम तर कोशिश थी और तमाम तर कोशिश के बावजूद पीटीआई को खत्म नहीं कर सकी? क्या अंदरूनी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती थी कि पीटीआई को पॉलिटिकल सिस्टम से ही अलग कर दिया जाए, पॉलिटिकल सिस्टम से दूर रखा जाए? लेकिन अवाम ने उनको मुंतखब कर लिया। इस वक्त कहा जा रहा है कि जी ये ख्वाहिशें हैं। जनाब सोहेल बड़ाइच साहब का कॉलम है, क्या उन्होंने गलत क्या कहा है? आप कितना इनकार करेंगे इमरान खान की हैसियत से? आप कितना इनकार करेंगे? आप उनको इज्जत से बिठाएं, आप भी बैठें, बात करें। बात हो पॉलिटिकल लेवल पर, पॉलिटिकल जो जमातें हैं वो बैठकर उनसे बात करें, सियासी तरीके से बात हो, पार्लिमानी अंदाज में बात हो। बीच में किसी और कोई अख्तियार नहीं होना चाहिए कि वो आए और बैठे मुज़ाकरात में और बैठ करके जो है वो सारा सिस्टम अपने तरीके से ठीक करे। आप कुछ नहीं कर सकते, आपने करके देख लिया। जब आपने मुदाखलत की तब पाकिस्तान की जड़ें कमजोर हुई, जब मुदाखलत हुई तब पाकिस्तान की जमहूरियत कमजोर हुई, जब आपने मुदाखलत की पाकिस्तान का पार्लिमानी निजाम कमजोर हुआ। आपने इंक्रोच किया, सुप्रीम कोर्ट ने इंक्रोच किया। सुप्रीम कोर्ट तो हथौड़ा बरसाती रही और इतने हथौड़े बरसाए कि जमहूरियत का सर कुचलने के दर पे आ गई थी, आइन का सर कुचलने के दर पे आ गई थी। मुझे याद है आज भी साबिक चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल के वो लफ्ज कि आइन मेरे दरवाजे पे दस्तक दे रहा है। इसका मतलब कि जहां आप बैठे हुए वहां से आपने आइन को निकाल कर बाहर फेंक दिया है और आज बेचारा आइन दरवाजे के बाहर खड़ा दस्तक दे रहा है। तो बहरहाल मुल्क को बचाना है, मुल्क के इस मुआशी सिस्टम को बचाना है, इंतशार को रोकना पड़ेगा और आपको अपने डोमेन में जाना पड़ेगा। जो आइन ने आपके लिए तयन की है आपको उसमें जाना पड़ेगा, अदरवाइज पाकिस्तान के सिस्टम को आप नहीं बचा सकते। पाकिस्तान के सिस्टम को ना हथौड़ा मार के बचाया जा सकता है। पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान की सियासत को, पाकिस्तान की जमहूरियत को, पाकिस्तान की पार्लिमान को ना तो संगीनों से डराए और जो है वो सही किया जा सकता है और ना ही बंदूक से, ना ही वर्दी से, ना ही लांग बूट से। इलेक्शन एक एहतसाब का अमल है। इस एहतसाब के अमल को माफ कीजिएगा, तबीयत मेरी बहुत खराब है। इस एहतसाब के अमल को चलने दें, ये खुद अपनी जड़ें पकड़ेगा और ये खुद बेहतर नुमाइंदे पार्लियामान में लाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।